قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس. آمين آمين. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. اللهم أوصل مثل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم. هذه هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة مقبولة مرضية منا أولا إلى حضرة نبينا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وإلى حضرة سائر الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصديقين والصالحين وإلى حضرة سلطان الهند خواجة معين الدين الجستي الجميل قدس الله عليه وسلم. الله إلى حضرة أمات منا من آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وعمنا وعماتنا وخالنا وخالاتنا وسائر أكربائنا يا رب العالمين. وإلى اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لهم واجمع بيننا وبينهم في دار جناتك النعيم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ووفقنا فيه للصيام والقيام وتلاوة القرآن وسائر الخيرات يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا ذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله تبارك وتعالى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله الله على محمد.
وتلك الشعائر تدل بجميع حركاتها وسكناتها على شؤونه سبحانه وتعالى وصفاته الجميلة الدلالة الواضحة يتقبله العاقلون بلا إنكار. فهو سبحانه وتعالى باطن بكل ذاته وظاهر بصفاته وشعائره لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. وتلك الشعائر منسوبة إليه سبحانه نسبة التعظيم والتشريف وأوجب علينا تعظيم تلك الشعائر وتوقيرها وجعل ذلك التعظيم موجبا للتقوى وموجبا لظلمات الكفر من ظلمات الكفر وأهوالها. فلا سبيل إلى الله إلا ما أوضح إليه سبيلا ولا سبب إلى الله إلا ما وضع إليه سببا موصلا. فقال سبحانه وتعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وتعظيم شعائر الله تعالى علامة التقوى وشعائر الإيمان، ومحبة شعائر الله فيها محبة الله ذي الجلال والإكرام. وتلك الشعائر وأنواعها متنوعة فيها أعلى وأدنى، فمن أفضل الأنبياء والمرسلون ومن أقامه الله مقامه من الأولياء والعارفين اصطفاهم الله واجتواهم وقربهم إليه، فاستفادوا القدسية بقدر قربه إليه، وذلك مستفاد الحديث مع كون حديدا صفات النار من الحرارة وغيرها، ومع كون النار لم يفارق منها صفة من صفاتها أصلا. والحرير لم تنقلب حقيقته إلا حقيقة النار رأسا، فذلك إذ محلت من هؤلاء المقربين صفاته البشرية وغلبت عليهم صفاته القدسية ما داموا في حد القرب من الله سبحانه وتعالى، فصاروا يسمعون بالله يبشرون بالله ويبتشرون ويمشون من أجلهم وعظمهم بعد القرن ثلاثة السلطان من حين قطب دائرة ولاية شيخ المشايخ الإسلام معين الدين حسن الإسلامي الأجمعي قدس الله تعالى سره العزيز، وفاض علينا من فيضاته في الدارين رضي الله عن المعين سلطان وديني رضي الله عن المعين سلطان الهند وديني رضي الله عن المعين سلطان الهند وديني على حسب إيمان الماء تراه بأوصاف الكمالات قائما صلاة وتسليم وأزكى تحيات على المصطفى المختار بخير البريات تراهم ترقوا في معالي كمالي
ومعرفة أحوال الأنبياء والأولياء والصالحين واجبات علينا، لأن هداية منحصرة في اتباع آثارهم، كما في قوله تعالى: اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. وهذا لا يتم إلا بمعرفة أهوالهم، فلينبئ بعض أهوال مركز الهداية ومنبع الولاية معينة الجستي الأجميلي رضي الله عنه. ولد رضي الله عنه في سنة 530 بقرية سنجر من خراسان، ونشأ بها، ونسبه كما هو مذكور في مرأة الأنساب المتصل بالإمام الحسين رضي الله عنه، وهو الإمام المعين الدين الحسن السنجري رضي الله عنه، ابن العياس الدين رضي الله عنه، ابن إمام كمال الدين رضي الله عنه، ابن إمام أحمد حسين رضي الله عنه، ابن إمام نجم الدين رضي الله عنه، ابن إمام الطاهر رضي الله عنه، ابن إمام عبد العزيز رضي الله عنه، ابن إمام إبراهيم رضي الله عنه، ابن إمام إدريس رضي الله عنه، ابن إمام سيدنا موسى الكاظم رضي الله عنه، ابن إمام سيدنا جعفر الصادق رضي الله عنه، ابن إمام سيدنا الباكر رضي الله عنه، ابن إمام زين العابدين رضي الله عنه، ابن إمام سيدنا سيد الشهداء سيد السادات الحسين رضي الله عنه، وأفاض علينا من فيوضاته وبركاته، وجمع بيننا وبينهم في جبال رب العالمين. ولما بلغ عمر الشيخ رضي الله عنه 15 سنة توفي بلاده، وترك له بستانا فكانت يستعير به ويعيش، وبينما هو كذلك إذ دخل عليه يوم من الأيام مجذوب من الأولياء يسمى إبراهيم القندوزي رضي الله عنه، فقدم إليه الشيخ رضي الله عنه تمرا في عنقوده، فأقل منه قبولا لضيافته، ثم أخرج مجذوب من بغاية قطعة رغيف يابس ومضعه وأتاه للشيخ رضي الله عنه، فقال كل، فأقله فغلب عليه الزهد والورع، فترك الدنيا بكلية ووفق بستان على فقراء والمساكين، وخرج يطلب العلم إلى خراسان فحفظ قرآنا، ثم خرج إلى بخارى ولازم مولانا حسام الدين بخاريا، فحصل منه العلوم الظاهرية من تفسير والحديث والفقه وغيرها، ثم خرج يزور أولياء العظام من أحياء والأموات وجاور الضرائه المقدسة، ثم خرج بحسبه الإشارات اللطيفة في المنام ويقظته إلى مدينة هارون، طالبا لإمام أولياء وسلطان عارفين الشيخ عثمان الهاروني رضي الله عنه، فقبله شيخ عثمان رضي الله عنه بغاية اللطف والمرحمة، كل ذلك بحسب إشارة القدسية، ودخله في زمرة مريده ولازمه مدة طويلة. وذكر خليفة الشيخ السلطان العارفين كتب الدين الاختيار الكعكي رضي الله عنه في رسالته دليل العارفين أن الشيخ معين الدين رضي الله عنه صحب الشيخ عثمان الهاروني رضي الله عنه مدة 20 سنة، وحرم في تلك المدة اللذة والراحة على نفسه. وذكر الشيخ باب فريد الدين كنج الشكر عن شيخ خطب الدين باختياري رضي الله عنه أن الشيخ معين الدين رضي الله عنه داوم 70 سنة على صوم النهار وقيام الليل، ولم يكن محدثا في تلك المدة إلا في أوقات ضرورية، وكان يصلي صبحا بوضوء العشاء، وكان يفطر على قطعة رغيف يابس، وكان يختم كل القرآن
في اليوم مرتين وكان يأتيه عند ختم القرآن نداء من الغيب قبلنا ختمك يا معين الدين هذا في سير الأقطاب وسير العارفين اللهم اجعلنا من محبهم برحمتك يا أرحم الراحمين رضي الله عن المعين سلطاني إني وديني رضي الله على حبيبك خير الخلق كلهم يا شيخ أهل التقى والزهد والكرم قد صرت شمس الهدى للناس كلهم يا غوث خالدنا يا غيث بارئنا قد صرت عونا لكل الناس.
ولما بلغ الشيخ معين الدين رضي الله تعالى عنه اقصى مراتب التزكيه ذكر له الشيخ عثمان الهاروني رضي الله تعالى عنه يوما من الايام جدد وضوءك وصل ركعتين اقرا في اولاهما سوره الفاتحه مره وسوره الاخلاص الف مره وفي ثانيتهما اقرا سوره الفاتحه الف مره وسورة الإخلاص مرة فصلى كما أمره ثم قال له صلي على النبي صلى الله عليه وسلم 100 واحدة فعمل أيضا كذلك ثم قال له الشيخ عثمان رضي الله عنه إنك وصلت الآن إلى مقعد صدق عند ملك مقتدر وألبسه الخلعة المقدسة ثم أمره بالخلوة والرياضة يوما وليلة وقال له اقرأ سورة الإخلاص 1000 مرة فقرأ ثم أتاه فقال له ارفع رأسك إلى السماء وانظر فنظر فإذا الحجاب قد رفعت وانكشف له العرش والكرسي وغيرهما ثم قال له الشيخ رضي الله تعالى عنه وانظر إلى تحت فنظر فانكشف له ما تحت الثرى ثم قال له الشيخ اذهب واقرأ سورة الإخلاص 1000 مرة أيضا فعمل به فقال له الشيخ اغضل بصرك فغض ثم قال له افتح ففتح فسأل له ماذا رأيت فقال له الشيخ معين الدين رضي الله تعالى عنه إني أرى العوالم 18 فقال له الشيخ عثمان رضي الله تعالى قد تم أمرك وكمل شأنك ثم قال له اذهب وأتي بذلك الحجر فأتى به فإذا هو ذهب فقال له الشيخ رضي الله تعالى عنه اذهب وأنفق على الفقراء والمساكين وهكذا ينفق الشيخ رضي الله تعالى عنه حين استقر فيما بعد في بلدة أجمير إذا كان يطبخ كل يوم ما يكفي لجميع الفقراء والمساكين الحاضرين وهم 100 في كل وقت ولا يدري أحد من أين ينفق الشيخ رضي الله تعالى وأفاض علينا من فيوضاته وبركاته في الدارين رضي الله عن المعينين سلطاني عندي وديني رضي الله يا شيخنا يا قطب ذا إلى ذي الولاية غوثنا المدد يا شيخنا
Thank you.
الله دنوں پہلے یہاں پہ مبین عبد المجید مٹا ان کے والدہ کا انتقال ہوا اللہ تعالیٰ ان کی کروٹ کروٹ جنت کے باہر ان کو کروٹ کروٹ جنت کے باہر نصیب فرمائے بے حساب مغفرت فرمائے اسی طرح جاوید علی میاں ٹھاکر ان کی بہن ان کا بھی انتقال ہوا اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت فرمائے کروٹ کروٹ جنت کے باہر نصیب فرمائے جنت الفردوس میں تمام مرحومین کو اعلیٰ مقام عطا فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن العظیم والفرقان الحمید الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون وقال الله تبارك وتعالى في حديث القدسي من عاد لي وليا فقد آذنته بالحرب صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المبين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ايام رب ایک مرتبہ حضور نبی رحمت شفیع امت کونین کے والی دونوں عالم کے مالک و مختار شہنشاہ ابرار و اخیار احمد مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دربار بہربار میں عقیدت و محبت کے ساتھ جھم جھم کر درود شریف پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا نبینا مولانا محمد معادل الجود والکرم منبع العلم والحکم بارک وسلم صلو علیہ صلاتو و سلام علیک سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی جس انسان کو ولایت کی صفت سے متصف فرماتا ہے
یعنی جس کو اللہ تعالی ولایت عطا فرماتا ہے، پھر اس کے دلوں میں، پھر ان سب کے دلوں میں دنیا کی محبت نہیں رہتی ہے۔ وہ لوگ دن بدن جیسے ہی دن گزرتا چلا جاتا ہے وہ اللہ رب العزت کے قریب ہونے کی کوشش کرتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی جس کو ولایت کی صفت عطا فرمایا، جس کو ولایت کی صفت عطا فرماتا ہے اس کے مرتبہ اور مقام کو دنیا میں بھی بلند فرماتا ہے اور دنیا کے بعد آخرت میں بھی بلند فرمائے گا۔ آپ کے سامنے میں ایک حدیث پاک رکھوں، آپ ہم غور فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے اولیاء کرام سے کس طرح کی محبت عطا فرماتا ہے، اللہ تعالی اولیاء سے، اولیاء کرام سے کس طرح محبت کرتا ہے۔ بخاری شریف کتاب الرقاق کی حدیث پاک ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے حدیث قدسی میں ارشاد فرمایا، من عاد لی ولیا فقد اعذنته بالحرب، کہ جو شخص میرے کسی ایک ولی سے دشمنی رکھتا ہے، میرے ایک کسی ولی سے بغض رکھتا ہے، عداوت رکھتا ہے، میں اس کے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہوں۔ اس کا دوسرا پہلو کیا ہوا، من احب لی ولیا فقد اعذنته بالمحبہ، کہ جو بندہ میرے کسی ولی سے محبت رکھتا ہے، جو بندہ میرے کسی ولی سے الفت رکھتا ہے، جو بندہ میرے کسی ولی سے عشق کرتا ہے، میں اس کے ساتھ محبت کا اعلان کرتا ہوں، میں اس کے ساتھ الفت کا اعلان کرتا ہوں۔ آگے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا، وما تقرب الی عبدی بشیء احب الی مما افترضته علیہ وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه فاذا احببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وان سالني لاعطينه وان استعاذني لاعيذنه۔ بہت پیاری حدیث پاک ہے۔ آگے اللہ تبارک و تعالی حدیث قدسی میں ارشاد فرماتا ہے کہ بندہ سب سے بہترین چیز جس کے ذریعے میرا قریب قربت کو پاتا ہے، جس کے ذریعے وہ میرے نزدیک ہو جاتا ہے، جس سے میں وہ، جس کے ذریعے میں اسے محبت کرنے لگتا ہوں، وہ چیز فرائض ہے۔ یعنی بندہ جب فرائض کی ادائیگی کرتا ہے، جب فرائض کو خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جو سب سے بہترین چیز ہے قریب ہونے کی چیز، وہ ہے فرائض، اور اس کے ذریعے بندہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاتا ہے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ بندہ ہمیشہ یہ کوشش کرتے رہتا ہے کہ وہ میرا قریب ہو، اور وہ نوافل کے ذریعے میرا قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے، اور جب وہ میرا قریب ہو جاتا ہے تو میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، اور جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اور میں اس کا پیر بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ اور جب بندہ اس مقام تک پہنچ جاتا ہے کہ اللہ رب العزت اپنے نور تجلی کو اس پر فرماتا ہے، تو پھر آگے کیا ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ حدیث قدسی میں ارشاد فرما رہا ہے، وَإِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ، اور جب بندہ اس سے مانگتا ہے تو میں اس کو عطا کرتا ہوں، وَإِن اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ، اور جب بندہ میری پناہ کو چاہتا ہے تو میں اس کو پناہ بھی دیتا ہوں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ رب العزت نے جن بندوں پر یہ خاص کرم اور یہ خاص تجلی فرمایا، انہی اولیاء کرام میں سے ایک ولی کا نام سلطان الہند سیدنا خواجہ معین الدین چشتی الاجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے۔ آپ ان کی زندگی کو پڑھیں، سیدنا خواجہ بن نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت و سعادت 537 ہجری کو علاقہ سجستان کے قصبہ سنجر میں ہوتا ہے۔ آپ کی ولادت کے 14 سال جب مکمل ہوتے ہیں تو آپ کے والد گرامی حضرت سیدنا خواجہ غیاث الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو جاتا ہے۔ جب آپ کے والد گرامی کا انتقال ہو جاتا ہے تو آپ کو وراثت میں ایک باغ اور کچھ پیسے ملتے ہیں۔ آپ پیسوں کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خرچ کر دیتے ہیں، فی سبیل اللہ خرچ کر دیتے ہیں، اور باغ کو اپنے پاس رکھ لیتے ہیں۔ چند دنوں کے بعد ایک بزرگ حضرت سیدنا ابراہیم قندوزی رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کا آپ کے باغ میں آنا ہوتا ہے۔ وہ بزرگ جب آپ کے باغ میں تشریف لاتے ہیں، آپ کے باغ میں آتے ہیں، آپ ان کو ایک درخت کے سائے پر بیٹھاتے ہیں، اور بیٹھانے کے بعد کچھ انگور پیش کرتے ہیں۔ بزرگ آپ کی اس مہمان نوازی کو دیکھ کر کے خوش ہوتے ہیں، اور خوش ہونے کے بعد اپنے بغل سے
روٹی کا ٹکڑا نکالتے ہیں اور اس روٹی کے ٹکڑے کو چباتے ہیں اور چبانے کے بعد آپ کو دے دیتے ہیں. جیسے ہی روٹی کا ٹکڑا آپ اپنے منہ میں لیتے ہیں اور وہ لقمہ جیسے ہی نکلتے ہیں اور لقمہ جیسے ہی نیچے حلق کے نیچے پہنچتا ہے آپ کے دل کا دنیا آپ کے دل کا دنیا بدل جاتی ہے. آپ کا دل پہلے ہی اللہ رب العزت کی طرف مائل تھا. کیوں؟ کیا آپ نے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جو پیسے آپ کو آپ کے والد گرامی کی وراثت میں ملے تھے سب آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں خرچ کر دیتے ہیں. لیکن جیسے ہی روٹی کا ٹکڑا کھانا ہوتا ہے اللہ رب العزت کی طرف اور مائل آپ ہو جاتے ہیں. اور یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جو باغ تھا آپ اس باغ کو بھی فی سبیل اللہ خرچ کر دیتے ہیں اور راہ علم میں نکل جاتے ہیں. علم کی جستجو اور علم کے تلاش میں نکل جاتے ہیں اور کئی مقامات کو طے کرتے ہیں. اور کئی مقامات کو طے کرنے کے بعد علم مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنی ظاہری زندگی کو سیراب کرتے ہیں. ظاہری زندگی سیراب کرنے کے بعد روحانی طاقت کو حاصل کرنے کے لیے روحانیت کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو ایک شیخ کی تلاش ہوتی ہے. آپ کو ایک بزرگ کی تلاش ہوتی ہے. آپ بزرگ کی تلاش میں نکل جاتے ہیں اور آپ کو ایک بہت بڑے اپنے وقت کے ولی کامل حضرت سیدنا خواجہ عثمان ہارون رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات ہو جاتی ہے. آپ سیدنا خواجہ عثمان ہارون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ 20 سال رہتے ہیں. 20 سال ان کی خدمت کرتے ہیں اور 20 سال ان کے فیوز و برکات سے مال مال ہوتے ہیں. جب 20 سال کا عرصہ مکمل ہو جاتا ہے کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو سیدنا خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اپنے ساتھ ایک مرتبہ حرمین شریفین کی زیارت کے لیے لے جاتے ہیں. جب آپ حرمین شریفین کی زیارت کے لیے تشریف لے جاتے ہیں اور حج سے فارغ ہوتے ہیں حج کے پورے ارکان کو ادا کرتے ہیں اور مدینہ طیبہ میں تشریف لے جاتے ہیں تو آپ کے پورے پیر مرشد حضرت سیدنا خواجہ عثمان ہارونی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ معین الدین تم معاہدہ شریف کے سامنے کھڑے ہو جاؤ. تم آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روزے کے سامنے کھڑے ہو جاؤ. سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے پیر و مرشد کا حکم مانتے ہوئے معاہدہ شریف کے پاس آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے روزے اقدس کے پاس روزہ اقدس کے پاس کھڑے ہو جاتے ہیں اور پیر و مرشد کے حکم کے مطابق سلام پیش کرتے ہیں. السلام علیکم و رحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ یا رحمۃ للعالمین. جیسے یہ سلام کرنا ہوتا ہے بارگاہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پیارا جواب آتا ہے وعلیکم السلام یا قطب المشائخ. یعنی آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اسی وقت حضرت سیدنا خواجہ اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر پر قطبیت کا تاج رکھ دیتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں وعلیکم السلام یا قطب المشائخ تم پر بھی سلامتی ہو اے ولیوں کے سردار. اس کے بعد خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ بحکم مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہندوستان کی سرزمین پر دین اسلام کی ترویج و اشاعت کے لیے دین اسلام کی خدمت کے لیے تشریف لاتے ہیں. آپ جس وقت ہندوستان میں تشریف لائیں اس وقت ہندوستان کی حالت بہت خراب رہتی ہے. اس وقت ہندوستان کی حالت بہت بدتر ہوتی ہے. یہاں دور دور تک اسلام کا چراغ نظر نہیں آتا ہے. یہاں دور دور تک کلمہ پڑھنے والے لوگ نہیں نظر آتے ہیں. لیکن سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس نسب العین کے ساتھ جس مقصد کے ساتھ اس ہندوستان کی سرزمین پر تشریف لائے تھے وہ اپنے مقصد کو نہیں بھولتے ہیں اور دن بدن جد و جہد کرتے رہتے ہیں دن بدن کوشش کرتے رہتے ہیں. اور ایک دن ایسا آتا ہے کہ چند ہی سالوں میں آپ پر اللہ رب العزت کی عطا سے 90,000 لوگ کلمہ طیبہ پڑھ کر اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں جب خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہندوستان کے سرزمین پر تشریف لائے تھے شروع کا دور تھا ابتدائی دور تھا. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے اس وقت جو بادشاہ تھا پرتھوی راج چوہان وہ اپنے ملازموں سے کہتا ہے کہ جاؤ اور یہ بابا سے کہہ دو کہ وہ ہمارے تالاب سے پانی نہ لے ہمارے تالاب کے پانی کو نہ پیئے. بادشاہ کے ملازم سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ میرے بادشاہ کا یہ حکم ہے میرے سردار کا یہ حکم ہے کہ آپ میرے اس تالاب سے پانی کو نہ لیں. سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوچھتے ہیں کہ بھائی جس طرح تم اس تالاب کے پانی کو پیتے ہو جس طرح تم اس تالاب کے پانی سے نہاتے ہو اور اس کے استعمال میں لاتے ہو تمہاری طرح میں بھی اس تالاب کے پانی کو استعمال کرتا ہوں پیتا ہوں نہاتا ہوں وضو کرتا ہوں. بادشاہ کے ملازم کہتے ہیں کہ بادشاہ کا کہنا یہ ہے کہ آپ جب اس تالاب کے پانی سے نہاتے ہیں تو تالاب کا پانی ناپاک ہو جاتا ہے. وہ کیوں ناپاک ہوتا ہے؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ جس مذہب اور جس مسلک سے تعلق رکھنے والے ہیں وہ ہمارا مذہب اور مسلک نہیں ہے. ہم ہندو لوگ ہیں ہمارا دھرم ہندو ہے اور آپ جس مسلک اور مذہب سے تعلق رکھتے ہیں اس کا نام اسلام ہے اور آپ مسلم ہیں تو آپ میرے اس تالاب کے پانی سے اب آپ میرے اس تالاب کے پانی کو ابیوز نہ کریں آپ استعمال نہ کریں.
سیدنا خواجہ ابن الواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ سننا ہوتا ہے، اس کے بعد اپنے مرید سیدنا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کو حکم فرماتے ہیں کہ قطب الدین ایک مشکیزے کو اٹھا لو اور مشکیزے کو اٹھا کر کے تالاب کے پاس جاؤ اور جا کر کے تالاب سے کہہ دو، جا کر کے تالاب کے پانی کو اس مشکیزے میں بھر لو۔ سیدنا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مشکیزے کو اٹھاتے ہیں، تالاب کی سیڑھی پر جا کر کے بیٹھتے ہیں اور پانی کو بھرتے ہیں۔ پانی کے مشکیزے میں بھرنا تھا، اللہ رب العزت کا یہ کرم ہوتا ہے۔ سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ کرامت ظاہر ہوتی ہے، یہ تصرف ظاہر ہوتا ہے کہ تالاب کا پورا پانی اس مشکیزے میں آ جاتا ہے۔ آج کل کچھ لوگ بیوقوف لوگ، کچھ احمق لوگ، لٹ لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ یہاں ہندوستان سے مسلمانوں کو نکال دیں گے، ہندوستان میں مسلمانوں کا کوئی حق نہیں ہے۔ میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک حکم فرمایا تو انا ساگر کا پورا پانی مشکیزے میں آ گیا۔ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جس اونٹ کو حکم دیا کہ تم مت اٹھنا تو تمہارے سارے ملازمین اور بادشاہ مل کر کے اس اونٹ کو نہ اٹھا پائے، تو سیدنا غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جن مسلموں کو اور جن مومنوں کو کلمہ پڑھا کر کے اسلام کی دولت سے مشرف کیا ہے اور اسلام کی دولت دیا ہے، تمہارے باپ دادا بھی قبر سے اٹھ کر کے آئیں گے تو معین الدین کے کلمہ ہوئے پڑھے لوگوں کو اسلام سے کفر کی طرف منتقل نہیں کر سکتے ہیں اور اس سرزمین سے کوئی نکال نہیں سکتے ہیں، اس لیے کہ اس سرزمین میں بسانے والا کوئی اور نہیں ہے۔ سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ بذات خود مسلمانوں کو یہاں بسائے ہیں۔ ہم سب کو چاہیے کہ سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو پڑھیں، سوائے حیات کو پڑھیں، ان کے بارے میں پڑھ کر کے اپنی زندگی میں ان کی باتوں کو لانے کی کوشش کریں۔ اگر آپ اور ہم سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کرتے ہیں تو ایک عربی کا مقولہ ہے، لو کان حقوق صادقا لاطعته ان المحب لمن يحب مطيع، کہ اگر تمہاری محبت کسی سے سچا ہے، اگر تم کسی سے سچائی کے ساتھ محبت کرتے ہو تو تمہیں چاہیے کہ تم اس کی اطاعت کرو، اس لیے کہ جو جس سے محبت کرتا ہے وہ اس کی اطاعت کرتا ہے۔ سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مرفوضات میں ایک بات ہے، آپ ارشاد فرماتے ہیں، غور سے سنیں، غور سے سنیں، آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ نماز مومن کی معراج ہے، نماز مومن اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک راز ہے، جو بندہ نماز کو پڑھے گا وہ کامیاب ہو جائے گا۔ تو اس وظیفے کو پڑھ، اس بات کو پڑھ کر کے اور اس ملفوظ کو پڑھ کر کے اور سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس واقعے کو سن کر کے ہم سب کو چاہیے کہ ہم سب بھی اپنی زندگی میں سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی باتوں کو لانے کی کوشش کریں۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ، اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا نام آپ سب نے سنا ہوگا، سیدنا اعلیٰ حضرت رحمت رضی اللہ تعالیٰ عنہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جن جگہوں سے دعاؤں کو قبول فرماتا ہے انہی جگہوں میں ایک جگہ اجمیر شریف ہے، یعنی اجمیر شریف جا کر کے کوئی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تبسل سے اس دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے گا۔ یعنی اجمیر شریف مستجاب الدعوات جگہوں میں سے ایک جگہ ہے، اور ہم جیسے لوگ یہ نہیں کہہ رہے، اپنے وقت کے مجدد، اپنے وقت کے جو ہزار سے زائد کتاب لکھا ہو، اپنے وقت کے جو سب سے بڑا شیخ اور ولی ہو، ان کا یہ بیان ہے کہ اجمیر شریف ان جگہوں میں سے ہے جہاں اللہ رب العزت دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی اجمیر معلیٰ کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے۔ اعلیٰ حضرت کے چھوٹے بھائی حضرت علامہ حسن رضا خان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں، خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، کوئی محروم نہیں مانگنے والا تیرا، اور تجھ کو بغداد سے حاصل ہوئی وہ شان رفیع، دنگ رہ جاتے ہیں سب دیکھ کے رتبہ تیرا۔ یعنی وہ کیا ارشاد فرما رہے ہیں، خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، آپ کا دربار جو اتنا بلند ہے، اتنا اعلیٰ ہے، اتنی معزز جگہ ہے کہ جو بھی سوالی آپ کے بارگاہ میں آتا ہے اور وہ مانگتا ہے تو آپ اس کو عطا فرماتے ہیں۔ خواجہ ہند وہ دربار ہے اعلیٰ تیرا، کوئی محروم نہیں مانگنے والا تیرا، اور تجھ کو بغداد سے حاصل ہوئی وہ شان رفیع، دنگ رہ جاتے ہیں سب دیکھ کے رتبہ تیرا، اور محی الدین غوث ہے اور خواجہ محی الدین اے حسن کیوں نہ ہو محفوظ عقیدہ تیرا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو، تمام امت مسلمہ کو سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس محفل مبارک کو اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے۔ جن لوگوں نے بھی جس مقصد کے تحت آج کی نیاز میں حصہ لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے مقاصد کو پائے تکمیل تک پہنچائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمام امت مسلمہ پر بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں پر
امن اور سلامتی نازل فرمائے، تمام مسلمانوں کے اندر صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، طالع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلاة السلام عليك يا رسول الله، صلاة السلام عليك نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. بعد زيد أبو الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، وبارك وسلم، وبارك وسلم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. مولاي كريم، تیرے اکثر حبیب کا ذکر خیر کیا، تیرے محبوب کے محبوبوں کا ذکر خیر کیا، اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ مولاي كريم، خواجہ غریب نواز کی مولد شریف پڑھی گئی، مولاي كريم یہاں پر قصیدے بردا کے، مولائی کریم کچھ اشعار پڑھے گئے، مولائی کریم جو بھی ذکر و اذکار کیا گئے، مولا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ مولائی کریم یہاں پر جو بھی حاضر ہے، جو جمع ہے، مولا ہماری حاضری کو قبول فرما، جس مقاصد کو لے کر ہم حاضر ہیں مولا، ان مقصدوں میں کامیابی آپ کا عطا فرما۔ مولائی کریم یہاں پر جتنے بھی حاضر ہیں، تماموں کی نیک اور جائز تمنائیں پوری فرما۔ مولائی کریم تماموں کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، تماموں کی مشکلات کو دور فرما۔ اے اللہ، بے شمار مقاصد کو لے کر آج تیری بارگاہ میں اپنے گنہگار ہاتھوں کو اٹھائے مولا، ہمارے نیک اور جائز تمنائیں پوری فرما۔ مولا کریم تو دلوں کے دھڑکنوں سے واقف ہے مولا، تو شہرت سے قریب ہے مولا، تو اپنے حبیب کے صدقے میں ہمارے تمام پریشانیاں دور فرما، تمام مشکلات کو دور فرما۔ اے اللہ، ہم لوگ بیماری کا تقاضا لے کے تیرے پاس آئے ہیں، کچھ لوگ قرض کا تقاضا لے کے آئے ہیں، کچھ مرض کا تقاضا لے کے آئے مولا، ہمارے سروں سے، گھروں سے تمام آفات بلائیاں مصیبتوں کو دور فرما۔ مولا کریم، مولا کریم ہر طرح کی بیماری سے ہم سب کو شفا کاملہ عطا فرما۔ مولا کریم جتنی بھی جان لیوا بیماری مولا، تمام بیماروں سے ہم سب کو نجات عطا فرما، تمام بیماریوں سے ہم سب کی حفاظت فرما دے۔ مولا کریم ہم سب کو سو مسلات کا پابند بنا دے۔ مولا کریم مسجدوں کو آباد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم ہمارے پیشانی میں سجدے کی تڑپ عطا فرما۔ اے اللہ، ہمیں رکوع کا سرور عطا فرما، ہمیں سجدے کی لذت عطا فرما، ہمیں
خشوع اور خضوع کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، قرضداروں کو بارے قرض سے نجات عطا فرما، غیب دہ نبی کے صدقے میں غیب کے فرشتوں سے مدد فرما کر ہم سب کو قرض سے رہائی عطا فرما، اولاد کریم بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جن کی گود اولاد سے بری ماں اے اللہ ان بچوں کو اپنا ماں باپ کا مطیع و فرما بردار بنا، ہمارے بچوں کی دنیا اور آخرت کو سوار دے، ان کی عاقبت کو سوار دے، اے اللہ ہمارے بچوں کو تین دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، اے اللہ ان دل میں دین اور علم دنیا سے آراستہ فرما، دنیائی علوم میں مہارت نصیب فرما، مولا کریم جن جن لوگوں نے دعا کی درخواست کی ہے اللہ تماموں کی تمام پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ ہماری مسجدوں کی حفاظت فرما، ہمارے خانقاہوں کی حفاظت فرما، ہمارے مدرسوں کی حفاظت فرما، اے اللہ جو ناپاک ارادے بنائے مولا ان کو ناکام فرما دے، مولا کریم ہمارے جامعہ دارالحبیب کی بالخصوص حفاظت فرما دے، مولا کریم اس پہ آنے والی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے، مولا کریم جن جو لوگ جو منصوبے بنا رہے مولا تمام منصوبوں میں ان کو ناکام کر دے، مولا کریم ہمارے مفتی محمد شریف نظامی ان کی ابرم عمر میں اقبال میں بلندی عطا فرما، جامعہ دارالحبیب کے صدر نظام الدین قاضی ان کی عمر میں اقبال میں بلندی عطا فرما، ان کو مکمل شفا والی زندگی نصیب فرما، اے اللہ آج کی نیاز میں جن لوگوں نے حصہ لیے مولا تماموں کی ان خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، تمام علماء کرام تمام اساتذہ کرام کی عمر میں برکت عطا فرما، تمام طالب علم کو نافع علم عطا فرما دے، مولا کریم ہم سب کو دین سیکھ کر دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم نے جو مانگا ہے وہ عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا ہے عطا فرما، اے اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں شہداء بدر کے صدقے میں ہماری دعاؤں کو ہمارے حق میں قبول فرما، آمین یا رب العالمین، ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد صلوا علیہ وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Ah, sí, no, no. Actriz. La prisa, la lista, prenderla.